مسرور بھی تو اب نہیں آتے ہمیں جیسے تنہائی ہمیں سب سے دل پذیر ہوئے کس قدر جان دیا درد سے جو دوستی ہوئی وہ بھی بے نظیر دل شکن دریڈوں سے دریڈیں ہوتی ہیں اوائڈنس پرہیزداری دل شکن مطلب دل توڑنے والی سجدے جو نہ سکے ان کی کچھ بات کرے دل شکن دریڈوں سے چلیے ملاقات کریں اب پنجابی کا ترجمہ کریے دل شکن دریڈوں سے چلیے ملاقات کریں کہ جہے پرہیز میں اوائڈ کر رہے سی وہ گھر کی گیڑی نہیں مارنی ہوں وا کے نہیں مار سکتی دل شکن دریڈی ہو گئی دل ٹوٹ گیا یار ہوں نہیں جانا سکتے جو ہو نہ سکے